بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سانس کی بیماریاں اور رمضان۔ ایسے مریض جن کو دمے کی شکایت ہے یا مزمن کھانسی کی شکایت ہے اور کھانسی کے ساتھ سانس پھولنے کی شکایت ہو، ان لوگوں کو رمضان میں کیا احتیاطیں کرنی چاہیے؟ ان لوگوں کو فوڈ الرجی اصل میں دمے کا جو سب سے بڑی کہ جو سبب ہے وہ فوڈ الرجی ہے۔ کسی قسم کی الرجی کو سمجھنے کے لیے پہلے اس کی ماہیت کا سمجھنا انتہائی ضروری ہے۔ ہمارے بلڈ میں کچھ خاص قسم کے سیلز ہوتے ہیں جس کو مونوسائٹس یا ہم ماسٹ سیلز کہتے ہیں۔ ان میں ہسٹامین جو ہے وہ بہت زیادہ مقدار میں ہوتی ہے۔ اگر کسی وجہ سے خون میں تیزابیت کے بڑھ جانے کی وجہ سے خاص طور پہ یا کسی بھی ہیوی میٹلز کے استعمال سے یا موسم کی اچانک تبدیلی کی وجہ سے جب یہ ماسٹ سیل ٹوٹتے ہیں تو ان کی ہسٹامین ریلیز ہوتی ہے، اور ہسٹامین کا دوسرا نام جو ہے وہ جسم کے بدماش اور جسم کے غنڈوں سے بھی تعبیر کیا جا سکتا ہے، یا یہ کاز آف ڈیتھ بھی ہیں۔ سب سے بڑی کاز آف ڈیتھ بھی ہسٹامین ہی کہلاتے ہیں۔ یہ ہسٹامین مالیکیولز کے جسم میں مختلف ریسیپٹرز موجود ہوتے ہیں، جہاں پر یہ ہسٹامین کے مالیکیولز جب لگتے ہیں تو بہت سارے عوارضات پیدا کرتے ہیں۔ مثلا جب یہ H1 ریسیپٹر پہ جا کے لگتے ہیں، جو کہ پھیپھڑوں میں زیادہ مقدار میں ہوتے ہیں، سکن میں بھی ہوتے ہیں، تو خارش اور سانس پھولنے کی شکایت کرتے ہیں۔ یہ ہسٹامین معدے میں H2 ریسیپٹر پہ جا کے جب اٹیک کرتی ہے تو تیزابیت اور سینے کی جلن کا باعث بنتی ہے، اور یہی جب H3 ریسیپٹرز پہ جا کے اٹیک کرتے ہیں تو مختلف قسم کی آٹو امیون ڈیزیز اور امیون ریسیپٹرز اور خارش جیسی بیماریاں پیدا کرتے ہیں۔ لہٰذا جب بھی ہم دافع حساسیت یا اینٹی الرجی دوائیں استعمال کرتے ہیں تو وہ ان ریسیپٹرز کو بلاک کر دیتی ہیں۔ ہسٹامین کی پیدائش اور ماسٹ سیل کے ٹوٹنے پر ان کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے جیسے ہی دوائی کی خون میں ایک خاص مقدار کم ہوتی ہے تو ریسیپٹر کے فری ہوتے ہی اس کے ارد گرد ہسٹامین کے مالیکولز دوبارہ وہاں اٹیک کر کے سانس کے پھولنے، خارش اور پھیپھڑوں میں جکڑن اور کھانسی جیسی شکایات علامات پیدا کرتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں ماسٹ سیل کو ٹوٹنے سے بچانے کے لیے خون میں تیزابیت کو کم کرنا ہوتا ہے۔ خون میں تیزابیت کی مقدار بیکری آئٹم، مٹھائیاں، کھٹی ٹھنڈی چیزوں کا استعمال، مزید یہ کہ چاول کا کثرت استعمال اور گھی اور تیل، جو بناسپتی گھی اور تیل ہیں، یہ خون میں تیزابیت کی شرح کو بہت تیزی سے بڑھا دیتے ہیں۔ لہٰذا اپنے کھانے میں کنولا آئل، دیسی کنولا آئل، کروڈ کنولا آئل یا سرسوں کا تیل یا دیسی گھی یا زیتون کا تیل استعمال کیا جائے تو یہ انتہائی مفید ثابت ہوتا ہے۔ نیز یہ کہ دمے کے مریضوں کو 2 سے 3 دانے اخروٹ رات میں سوتے ہوئے کھانے چاہیے، اور 1 کپ گرم پانی میں 2 چمچ شہد ڈال کے اس کے ساتھ کھانے کو اپنا معمول بنا لیں۔ صبح نہار منہ 1 سیب ضرور استعمال کریں۔ نیز یہ کہ پیاز اور پودینے کی سلاد جو ہے وہ دوپہر میں شوربے کے ساتھ استعمال کی جائے، اور اگر سرید بنا کے کھانا کھایا جائے جس میں 1/3 روٹی اور 3/3 شوربہ ہونا چاہیے۔ اور ان مریضوں کو مچھلی کا سوپ اور دیسی مرغی کا سوپ، اور دیسی مرغی کے سوپ میں اس کی ٹانگوں کو بھی اچھی طرح سے دھو کے صاف کر کے شوربے اس کا سوپ بنا کے پینا بھی انتہائی مفید ثابت ہوتا ہے۔ نیز یہ کہ دمے کے مریضوں کو رات کو سوتے وقت چلغوزہ جو ہے وہ بہت زیادہ مفید ثابت ہوتا ہے۔ اگر ایک آدمی دائمی دمے کا مریض ہے، سالوں سے اس کا دمہ ٹھیک نہیں ہو رہا، تو ان لوگوں کو صبح میں اخروٹ اور رات کو سوتے وقت چلغوزہ استعمال کرنا، یا رات میں چلغوزہ اور اخروٹ اور پستہ ایک ساتھ استعمال کرنا انتہائی مفید ثابت ہوتا ہے۔ نیز یہ کہ کھانسی کے وقت میں گرم پانی میں شہد ملا کر استعمال کیا جائے دن میں 2 سے 3 بار، اور جیسے کہ رمضان ہے تو رمضان میں افطاری میں گرم پانی میں شہد اور 1 کھجور استعمال کی جائے، اور رات کو سوتے وقت تھوڑا سا ڈرائی فروٹ استعمال کیا جائے۔ دالوں کو بالکل بند کر دیا جائے۔ دمے کے مریضوں کے لیے، کھانسی کے مریضوں کے لیے کسی بھی قسم کی دال جو ہے وہ بہت زیادہ نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ ان مریضوں کو صرف سفید لوبیا یا کالے چنے کا سالن، اگر وہ ان کو الرجی نہ کرے تو استعمال کیا جا سکتا ہے۔